वेलकम बैक वंस अगेन। और एक ऐसी खबर, एक ऐसी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हम थ्रू आउट द डे डिस्कस कर रहे हैं जिसने ग्लोबली हिट किया है, पूरी दुनिया इस वक्त इसका जिक्र कर रही है, और वो है मुश्तरका हमला इसराइल और अमेरिका का ईरान पर, जिसका अंदाज़ा सबको था, जब जो सब एंटिसिपेट भी कर रहे थे, मगर इस दौरान होगा, रमज़ान मुबारक के महीने में होगा। जो टारगेट किए गए हैं उनमें स्कूल भी हैं, ऐसी जगहें भी हैं जहाँ पर शहरी आबादी भी है। इसराइल की जानिब से हमला किया गया और जवाब में ईरान ने फिर जो अमरीकी अड्डे जिन जिन खत्ते के ममालिक में मौजूद है, मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ में मौजूद हैं, उन पर अटैक किया है। उनकी फुटेजेस भी, मनाजिर भी आना शुरू हो गए हैं। और ईरान ने पहले ही कह दिया था कि अगर हम पर अटैक होगा तो अमेरिका भी महफूज नहीं रहेगा, और अमेरिका ने अगर इसराइल का साथ दिया तो जहाँ जहाँ अमरीकी बेसिस हैं हम वहाँ पर अटैक करेंगे। और ये सिलसिला शुरू हो गया है, इस वक्त भी कंटिन्यूटी में जारी है। ये मामला कहाँ जाएगा, और आपको वाज़ेह कर दें कि ये जो अटैक किया है ईरान पर, ये बीच मुज़ाकरात के दरमियान किया गया है। अब सीज़ फायर के ऑप्शंस भी ख़त्म हो गए हैं। अब ये कहना कि मुज़ाकरात नाकाम हो गए थे इसलिए अटैक किया गया है, ये मामला भी नहीं रहा है। ये साफ साफ बताता है कि डोनाल्ड ट्रंप और ईरान पर जो अटैक किया गया इसराइल की जानिब से मुश्तरका इलाही अमल है, एक डिसेप्टिव पॉलिसी अपनाई गई है। एक ऐसे वक्त में जब डोनाल्ड ट्रंप की अपनी पॉपुलैरिटी का ग्राफ भी काफ़ी नीचे गया है, उसके बावजूद भी हम देख रहे हैं कि उन्होंने इसराइल का साथ दिया है इस अटैक करने में। इस वक्त सूरत हाल क्या है, ख़ास तौर पर वो कंट्रीज़, मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ जहाँ पर अमरीकी अड्डे, अमरीकी बेसिस मौजूद हैं, और जहाँ पर अब तक ये रिपोर्ट हुआ है कि ईरान ने जवाबी हमले किए हैं। साइम खान मेरे साथी एंकर मौजूद हैं, वो आपको इस बारे से आगाह करेंगे। तो साइम ज़रा बताइएगा किधर किधर ये अटैक हुए हैं। बिल्कुल सदफ, आपको जैसे कि पता है कि हम पूरा दिन आज सुबह से कर रहे हैं। अमेरिका और इसराइल ने मिल के ईरान पर किया हमला, मुज़ाकरात को किया सबोताज। बुनियादी तौर पर सबसे पहले ये बात समझना ज़रूरी है कि ईरान अब खलीजी ममालिक पे हमले क्यों कर रहा है, जबकि ईरान का तो हमला करना बनता है डायरेक्टली इसराइल पे और अमेरिका पे। इसराइल पे ईरान ने हमला किया, इसराइल पे हमला किया और 30 से ज़ायद मिसाइल्स दागे। सबसे पहले आपको ये दिखा देते हैं कि ये ईरान है और ईरान से यहाँ पर इतनी दूरी पर इसराइल मौजूद है। तो ईरान के लिए प्रैक्टिकली बहुत मुश्किल है इसराइल को डायरेक्टली अटैक करना। अच्छा, उसके बावजूद भी ईरान ने इसराइल को अटैक किया। दरमियान में जितने ममालिक और यहाँ पर जो भी इसराइली जो अलायंसेज हैं, जो अमरीकी अलायंसेज हैं, वो यहाँ पर मिसाइल्स को इंटरसेप्ट कर देते हैं। इस वजह से यहाँ से मिसाइल का आना इसराइल तक बहुत मुश्किल, प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल भी कभी कभी हो जाता है। बट नाउ कमिंग टूवर्ड्स द इंटायर पॉइंट के ईरान अपने जो इर्द गिर्द खलीजी ममालिक है इन पे अटैक क्यों कर रहा है, क्योंकि इन ममालिक में अमरीकी हवाई अड्डे मौजूद हैं। अमरीका और इसराइल ने मिलकर ईरान पे अटैक किया। नाउ ईरान इज रिटेलिएटिंग। तो ईरान इसराइल पे तो अटैक फिर भी चले कर ही लेता है टू सम पॉइंट, टू सम एक्सटेंट, लेकिन अमरीका पे तो करना नामुमकिन है ईरान के लिए। ज्योग्राफिकल कंस्ट्रेंट्स हैं, रिस्ट्रेंट्स हैं। तो ईरान ने क्या किया, ईरान ने रिटेलिएट किया और ईरान के इर्द गिर्द जो खलीजी ममालिक थे, जहाँ जहाँ पर अमरीकी हवाई अड्डे मौजूद थे, उनको निशाना बनाया। अगर मैं मशरिक़ वस्ता की बात करूँ तो मशरिक़ वस्ता में मजमूई तौर पर 19 अमरीकी हवाई अड्डे मौजूद हैं, जिनमें से सबको तो नहीं ईरान ने निशाना बनाया। सबसे पहले ईरान की बात करते हैं कतर की। ईरान ने निशाना बनाया कतर में मौजूद जो अमरीकी हवाई अड्डा है, उसको, अमरीकी हवाई अड्डे को निशाना बनाया गया ईरान की जानिब से। कतर में जो मौजूद है, यहाँ पर आपको बताएं कि कतर में अमरीकी हवाई अड्डा मौजूद है, यहाँ पर फौजी अड्डा मौजूद है अमरीका का। ईरान ने कतर में रिटेलिएट किया अमरीका की तरफ, और यहाँ पर जो हवाई अड्डा मौजूद था उसको, उस पर मिसाइल्स दागे। अब ये मिसाइल्स कौन से हैं, ये बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं या फिर ये सुपरसोनिक मिसाइल्स हैं। मूविंग ऑन, उसके बाद ईरान ने निशाना बनाया बहरीन में मौजूद अमरीकी जो हवाई अड्डा है उसको। यहाँ पर भी जो अमरीकी तनसीबात थी, जो यहाँ पर जो आर्सनल था, जो यहाँ पर बेस थी, जो भी हवाई जो फ़ज़ाई जो वॉर के लिए इस्तेमाल होती हैं चीज़ें, जो भी यहाँ पर इक्विपमेंट था, उसको निशाना बनाया। Again, then again, ballistic missiles, because Iran is known and Iran has a very strong and मजबूत, जिसे कहते हैं ना कि एक हाथ है ईरान का ballistic टेक्नोलॉजी के अंदर। Moving forward, ईरान ने सऊदी में मौजूद, रियाद में टू बी स्पेसिफिकली मौजूद जो अमरीकी हवाई अड्डा है, जो फौजी अड्डा है अमरीका का, उसको निशाना बनाया। ऑल द वे फ्रॉम ईरान टू रियाद, अ बैलिस्टिक मिसाइल, मैनी न्यूमरस ऑफ द बैलिस्टिक मिसाइल्स वर शॉट, और यहाँ पर जो अमरीकी हवाई अड्डे हैं उनको निशाना बनाया गया। उसके बाद
ایران نے اٹیک کیا کویت میں, یہاں پر ٹارگٹ, اچھا یہ بائی دا وے یہ جو اٹیکس کر رہا ہے ایران خلیجی ممالک میں, یہ بہت اسپیسیفک اور یہ بہت پریسائز اور ٹارگیٹڈ اٹیکس ہیں. یہ اٹیک صرف اور صرف جو امریکی ہوائی اڈے ہیں ان پہ کیے جا رہے ہیں. یہ کسی سویلین آبادی پہ نہیں ہے, یہ کسی اسکول پہ نہیں ہے, یہ کسی پبلک پلیس پہ نہیں ہے, کسی مسجد پہ نہیں ہے, یا کسی عبادت گاہ پہ نہیں ہے. یہ صرف اور صرف امریکی ہوائی اڈوں یا امریکی فوجی اڈوں کے اوپر ہے. ناؤ موونگ فارورڈ کویت کے اوپر ہو گیا, اس کے بعد پھر ایران نے جارڈن کے اوپر, آل دا وے فرام ایران ٹو جارڈن, یہاں پر جارڈن میں جو امریکی ہوائی اڈا تھا یا جو امریکی فوجی اڈا تھا اس کو نشانہ بنایا گیا. جارڈن کی جو امریکی ایئر بیس ہے بڑی مشہور ہے بائی دا وے. جون 2025 میں جب ایران اور اسرائیل کا کانفلکٹ ہوا تھا تب بھی امریکہ نے یہ جو جارڈن کی ایئر بیس تھی اس کو استعمال کیا تھا, اور اس کو استعمال کرتے ہوئے پھر ایران کے اوپر حملے کیے تھے. تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جارڈن از ویری نیئر ٹو اسرائیل, یہ اردن جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں, اردن اینڈ اسرائیل آر کوائٹ نیئر. تو اسرائیل جو ہے وہ یہاں سے امریکی کوپریشن کی وجہ سے امریکی ایئر بیس یوز کرتا ہے اور پھر اس کے بعد یہاں سے ایران کے اوپر اٹیک کرتا ہے کوائٹ کنوینئنٹلی. موونگ آن, ایران نے یو اے ای میں موجود جو امریکی ہوائی اڈا تھا, جو امریکی فضائی جو اڈا تھا, اس کو بھی نشانہ بنایا. بڑا پریسائز اٹیک تھا. اور اس کے بعد پھر دبئی میں بھی جو امریکی فضائی اڈا تھا, جو فوجی اڈا تھا امریکہ کا, اس کو بھی نشانہ بنایا. saying it again and I'm trying to emphasize it here کہ یہ جو ایران کی جانب سے خلیجی ممالک میں, مشرق وسطی میں جو ممالک ہیں جن میں جی سی سی ممالک ہیں اور اردن بھی شامل ہے, ان میں جو اٹیکس کیے گئے ہیں یہ اٹیکس کسی سویلین آبادی پہ نہیں تھے. ابھی تک جو اطلاعات ہمارے پاس موجود ہیں یہ اٹیک صرف اور صرف امریکی فوجی اڈوں پہ ہیں. بڑے پریسائز انتہائی ٹارگیٹڈ اٹیکس ہیں یہ خلیجی ممالک میں. ان میں جی سی سی ممالک ہیں پلس اردن ہے اور پلس اسرائیل ہے. امریکہ تک اٹیک کرنا ایران کے لیے از امپاسبل لاجسٹیکلی بھی, اور نہ ہی اس کی ایران کی اتنی اٹیکنگ کیپیسٹی ہے. اچھا, نہ ہی پھر وہ ایک جغرافیکل ایک کنسٹرین بھی آتا ہے بیچ میں. تو آئی ایم ٹرائنگ ٹو ایمفسائز اٹ ہیئر کہ یہ جو ایران اٹیکس کر رہا ہے یہ صرف اور صرف امریکی ہوائی اڈے یا امریکی فوجی اڈوں پہ کر رہا ہے جسٹ ٹو ریٹیلیٹ, کیونکہ امریکہ تک کر نہیں سکتے تو وہ یہاں پر موجود جو امریکی ہوائی اڈے ہیں ان کو اٹیک کر رہا ہے. اور یہاں پر جو امریکی دفاعی تنصیبات ہیں, جو فضائی تنصیبات ہیں, جو ملٹری ایکوپمنٹ ہے, جو کویت میں ہے, ریاض میں ہے, بحرین میں ہے, قطر میں ہے, یو اے ای میں ہے, دبئی میں ہے, جارڈن میں ہے, ان کو نشانہ بنا رہا ہے. جارڈن والی جو ایئر بیس ہے امریکہ کی, یہ بڑی کروشل ہے. یہ ہر دفعہ اسرائیل اور امریکہ استعمال کرتے ہیں اردن کی ایئر بیس. تو ایران نے دبئی, یو اے, قطر, بحرین, ریاض, کویت, جارڈن اینڈ اسرائیل پر حملے کیے. اسرائیل پر 30 میزائلز داغے, بیلسٹک میزائلز, اور باقی سب ہوائی اڈے بڑے آپ نے ہمیں میپ کے تھرو یہ سمجھایا. اب آئی ہوپ کہ ہمارے ناظرین کو بھی یہ سمجھ آ گیا ہوگا. لیکن ہمیں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ ایران کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کتنا امیمنٹ اٹیک ہے, کتنا کلوز اٹیک ہے. جو بیسز ہیں امریکہ کے, ایران نے ان کو ہی ٹارگٹ کیا ہے. اس حوالے سے مزید صورتحال بتائیں گے, لیکن تازہ ترین جو اس وقت اپڈیٹس ہے وہ بھی ساتھ ساتھ آپ کو آگاہ کر دیتے ہیں. متعدد بین الاقوامی ایئر لائنز نے مڈل ایسٹ کے لیے پروازیں منسوخ کر دی ہیں. پی آئی اے, ایئر فرانس, برٹش ایئر ویز اور دیگر ایئر لائنز کی پروازیں منسوخ کی گئی ہیں. ساتھ ہی جاپان ایئر لائنز نے بھی اپنی پروازیں منسوخ کر دی ہیں. اور بھی کنٹریز ہیں جن کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے. قطر ایئر ویز نے بھی اپنی پروازیں منسوخ کر دی ہیں, اور یہ پروازیں منسوخ کرنے کا فیصلہ بڑھتی ہوئی کشیدگی اور سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر کیا گیا ہے. تو جیسے جیسے صورتحال بدل رہی ہے ویسے ویسے ہم دیکھ رہے ہیں تمام کنٹریز جو ہیں وہ ہائی الرٹ پر ہیں, آن الرٹ ہیں. خاص طور پر مڈل ایسٹ کنٹریز کی جانب سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ متعدد بین الاقوامی ایئر لائنز نے مشرق وسطیٰ کے لیے, یعنی کہ مڈل ایسٹ کے لیے جہاں پر یہ سارا کانفلکٹ اس وقت ہو رہا ہے, جہاں پر یہ آپریشن کیا جا رہا ہے, وہاں پر اپنی پروازیں منسوخ کر دی ہیں. پاکستان نے بھی اپنی پروازیں مڈل ایسٹ کے لیے منسوخ کر دی ہیں. ایئر فرانس ہے, برٹش ایئر ویز ہے اور دیگر ایئر لائنز ہیں جنہوں نے اپنی پروازیں منسوخ کی ہیں. جاپان ایئر لائنز نے بھی, ایل او ٹی ایئر لائنز نے بھی, اور دیگر پروازیں بھی منسوخ کی گئی ہیں. صلاح الدین ہمارے نمائندے ساتھ ہیں, ان سے مزید جان لیتے ہیں. صلاح الدین بتائیے گا کیا اس وقت یہ امپورٹنٹ اپڈیٹ ہے مڈل ایسٹ کے لیے, کن کن کنٹریز نے اور کن کن ایئر لائنز نے اپنی پروازیں منسوخ کی ہیں؟ دیکھیں, مڈل ایسٹ کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے جو ہے پی آئی اے نے اپنا آپریشن عارضی طور پر معطل کر دیا ہے, جس میں دبئی ہے, کویت ہے اور دیگر ممالک شامل ہے. لیکن صرف سعودی عرب کے لیے پروازیں جائیں گی, وہ مختلف لانگ روٹ سے ہوتی ہوئی جائیں گی. بوئنگ 777 طیارے آپریٹ کیے جائیں گے. اس طرح سے پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کی جانب سے بھی ایک نوٹم
जारी ये किया गया है कि जो सिर्फ फ़ज़ाई हदूद जिन जिन ममालिक की फ़ज़ाई हदूद बंद है, लेकिन कुछ परवाज़ें डाइवर्ट होकर कराची एयरपोर्ट पर मुंतकिल की गई हैं। खासा रश कराची एयरपोर्ट पर भी लग गया है, पार्किंग की जगह यहाँ पर मौजूद थी है, लेकिन तर्जुमान पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी का ये कहना है कि तैयारे को रीफ्यूलिंग के बाद वो अपनी मंजिल मकसूद तक के लिए रवाना कर दिए जाएंगे। लेकिन अभी मौजूदा सूरत हाल के बाइस तमाम जो डाइवर्ट होकर फ्लाइटें आई हैं वो कराची एयरपोर्ट पर ही मौजूद हैं, और जबकि दूसरे एयर स्पेस, दुबई की एयर स्पेस बंद है, कुवैत ने अपनी एयर स्पेस बंद रखी हुई है। बहुत शुक्रिया सलाउद्दीन, हमें आगाह कर रहे हैं। तो ये ताज़ा तरीन और एक्सपेक्टेड न्यूज़ थी जो कि हमने आपके साथ शेयर की है। मुतादिद बैनुल अक़वामी एयरलाइंस ने मिडिल ईस्ट के लिए अपनी परवाज़ें मंसूख कर दी। ऑफ कोर्स ज़ाहिर है जब तक ये मामला क्लियर नहीं होता, सिचुएशन क्लियर नहीं होती, तो ये नॉटम ही रहेगा कि परवाज़ें मंसूख हैं। तो ये अपडेट हमारे नुमाइंदे सलाउद्दीन दे रहे थे। इससे पहले हम आपको आगाह कर रहे थे कुछ अब मनाजिर फुटेजेस भी आना शुरू हो गई हैं। ख़ासतौर पे मिनाब जो शहर है वहाँ पर एक स्कूल को जब टारगेट किया इसराइल ने, वहाँ के दिलखराश मनाजिर हमारे सामने आए कि कैसे वहाँ पर सिविलियंस को टारगेट किया गया, मासूम शहरियों को टारगेट किया गया, 40 तालिबात शहीद हुए। साथ ही हमें ये भी देखा कि कतर में जो अमरीकी अड्डा है उसको निशाना बनाया गया, उसकी फुटेज भी हमारे सामने आई जो कि ईरान की जानिब से ये अटैक किया गया। ऐसे में ज़ाहिर है इसका सारा कॉन्टेक्स्ट जानना, इस वक्त खत्ते में जो टाइमिंग्स हैं, जो हालात थे, जो वाक़यात थे, वो जानना बड़ा ज़रूरी है। और कल ही की बात है, कल हम जिक्र कर रहे थे कि परसों बिला इश्तियाल जो जारियत की गई थी अफ़गानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान पर, तो पाकिस्तान ने उसका भरपूर जवाब दिया। और ये एक ऐसे टाइम पे अफ़गानिस्तान की जानिब से जारियत की गई जब हम ये देख रहे थे कि नरेंद्र मोदी इसराइल का दौरा कर रहे हैं। अब इस सारी चीज़ों को मज़ीद एक्सपेंड करके हमें इसे इस कॉन्टेक्स्ट में भी देखना चाहिए कि अमेरिका और इसराइल ने जो ईरान पर अटैक किया है वो राइट जस्ट आफ्टर मोदी के विज़िट के बाद हुआ है। और इस वक्त कांग्रेस जो है, जो कि भारत में एक अपोजिशन पूरी जमात है, उन्होंने इस पर बड़ी मजम्मती एक स्टेटमेंट, एक एलामिया जारी किया है जो ये कहता है कि मोदी की पॉलिसियों ने हमें तनहा कर दिया है, हमारी स्ट्रेटेजिक पोजीशंस को जो है नुकसान पहुंचाया है। एक ऐसे मौके पर जब हम ये देखते हैं कि मुल्कों से ताल्लुकात बढ़ाए जाते हैं, मोदी ने अपने आप को और अपने मुल्क को एक खतरे में डाल दिया। तो ये टाइमिंग बड़ा मैटर करता है, इस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल, जिस पर बात करेंगे। मैं आपको ज़रा ये भी बता दूं कि आफ्टर कतर में तो मिनाब पे इन्होंने इसराइल ने हमला किया, प्राइमरी स्कूल के ऊपर 40 बच्चे शहीद हुए। तेहरान के मशरिक में दूसरे स्कूल पर हमला किया इन्होंने और 2 तलबा जाँ बहक हुए। तो आप ये पैटर्न देख रहे हैं इसराइल का, बर्बरियत पर मबनी। हमारे साथ कौन मौजूद है? हमारे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब। मसूद साहब, ये जो हम पैटर्न देख रहे हैं, ये वही पैटर्न है जो इसराइल फ़लस्तीन में इस्तेमाल करता था, इस्लामोफोबिया पर मबनी, मुस्लिम दुश्मनी पर मबनी। कितना इंटीग्रल है इस बात को हाईलाइट करना कि जब पाकिस्तान अपने वेस्टर्न फ्रंट पर जंग लड़ रहा था, अफगानिस्तान ने रात गए जारहियत की पाकिस्तान के साथ, उस टाइम पर मोदी इसराइल में मौजूद था। जिस टाइम पर इसराइल ने हमला किया ईरान के ऊपर, वो एक दिन बाद हुआ, उससे एक दिन पहले मोदी नेतन्याहू के साथ चाय पीकर इसराइल से वापस आ रहा था। कैसे एनालाइज करेंगे? जी हाँ, देखें लार्जर गेम अगर आप देखें कि जो ग्रेट गेम अभी हो रही है, आप देखें कि लास्ट ईयर जब जून में ये वाक़यात हुए, जो 12 दिन की जंग हुई, तो पाकिस्तान स्टूड बाय ईरान, मॉरली, पॉलिटिकली, डिप्लोमेटिकली, स्ट्रेटेजिकली हमने ईरान को सपोर्ट किया, और दैट वाज आल्सो एक्नॉलेज्ड बाय प्रेसिडेंट ट्रम्प। और फिर आपने देखा कि ईरानियन अवाम ने पाकिस्तान का जिस तरह शुक्रिया अदा किया, उनके मजलिस में तशक्कुर पाकिस्तान के नारे लगे। तो इस दफ़ा ये प्लान जो ईरान पे हमले के पहले बन चुके थे, द ओनली थिंग इजराइल ने सोचा कि पाकिस्तान फिर भी इसमें सपोर्ट कर सकता है, कि रोल प्ले कर सकता है। देयरफॉर तो पाकिस्तान को फिक्स करने के लिए आपने देखा होगा कि आपको मास्टर प्रॉक्सी तालिबान रजीम के साथ पाकिस्तान के 53 लोकेशंस पर हमले करवाए गए हैं ताकि पाकिस्तान वहाँ पे फिक्स रहे और पाकिस्तान इस तरफ कोई तवज्जो ना दे सके। और फिर इसका आप ये भी देखें कि जो मोदी का विजिट था, क्या कोइंसिडेंस था कि जब वो वहाँ पे गए, वहाँ जाके एक तो पाकिस्तान पर ये हमले शुरू हुए, और सेकंड जाके उन्होंने इंडोर्स किया जो 72,000 गजा के लोग शहीद हुए हैं कि हमने सही किया है। और सेकंड जो वार प्लान्स बने थे ईरान के अगेंस्ट जो उन्होंने एग्जीक्यूट करने थे, उनको भी उन्होंने इंडोर्स किया। और लास्ट ईयर भी देखें ईरान के अगेंस्ट इंडियन जो स्पाइंग थी या इंटेलिजेंस ह्यूमन जो रॉ के जो ह्यूमन इंटेलिजेंस के नेटवर्क्स थे, इन्होंने इजराइल को इंफॉर्मेशन फीड की थी जो पास में बताया जाता है जितने आपके साइंटिस्ट असैसिनेट हुए ईरान में, जो पॉलिटिकल लीडरशिप, मिलिट्री लीडरशिप मारी गई, तो उसमें एक किरदार था इनका ईरानियन इंडियन इंटेलिजेंस का।
سو میرے خیال میں ایران کو اس کو ابھی احساس ہوا ہوگا کہ کتنا دھوکہ بیٹرے کیا انڈیا نے ان کو پھنسانے کے لیے. اور کیونکہ دیکھیں ایون مسلم امہ میں آپ دیکھیں کہ انڈیا نے قطر کے اندر بھی یہ لوگ پکڑے گئے تھے فار اسپائنگ فار اسرائیل. سو میرے خیال میں ایک تو یہ نیکسس بھی ایکسپوز ہوا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ مسلم ممالک ہیں، جس طرح آپ دیکھ لیں کہ افغانستان کا جو کردار ہے دہشت گردی کے لیے جو سپانسر کر رہا ہے، ماسٹر پراکسی ہے، وہ ان کو بالکل سپورٹ کر رہا ہے. انڈیا کو ہنود اور یہود کے ساتھ ملا ہوا ہے. آپ نے انڈیا کا ذکر کیا، اسی طرف آتے ہیں. محمد مالک صاحب نے جوائن کیا ہے، سینئر اینکر پرسن ہمارے ساتھ موجود ہے. مالک صاحب، آپ کا تجزیہ میں اس حوالے سے جاننا چاہوں گی. جب پاکستان پر بلا اشتعال جارحیت کی گئی افغانستان کی جانب سے، ہم نے دیکھا کہ مودی جو ہے اسرائیل کا دورہ کر رہے ہیں. اسی دوران اس کے بعد جب ہم نے دیکھا اب یہ جو سچویشن ایسکیلیٹ ہوئی ہے مڈل ایسٹ میں، خاص طور پر مشترکہ اٹیک ہوا ہے ایران پر رائٹ آفٹر مودیز وزٹ ٹو اسرائیل، اور پھر کانگریس کا جو بیان آیا ہے جو کہ ان کی امور خارجہ کے ڈپارٹمنٹ کی جانب سے دیا گیا ہے، جس میں وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ ہماری تو پالیسی غیر جانبداری کی تھی، مودی نے ہماری اسٹریٹجک پوزیشن کو خراب کر دیا اور خطے کو خطرے میں ڈال دیا، ہم دوستیاں بڑھانے کے بجائے دشمنیاں پال رہے ہیں. کیسے دیکھتے ہیں آپ یہ ٹائمنگ اور اسرائیل کا دورہ نریندر مودی کا اور پھر یہ خطے کی صورتحال؟ دیکھیے، یہ کوانسیڈنس بھی ہو سکتا ہے اور لنک بھی ہو سکتا ہے. کوانسیڈنس اس لیے ہے کہ یہ ٹائمنگ ایسی ہے کہ آپ اس کو اگنور نہیں کر سکتے. لیکن خود اسرائیل، امریکہ یہ آج کا فیصلہ تو نہیں ہوا ہوا، کافی ماہ سے تیاری کر رہے تھے. اور پیش پہ کرنٹ سچویشن، پہلے ہمیں تھوڑا سا ماضی پہ جانا پڑے گا. اب یہ دیکھیے کہ ایران اس سچویشن میں ہے کیوں. آج جو بدماشی کر رہے ہیں اسرائیل، آج جو بدماشی کر رہا ہے امریکہ، لیکن اور ایران تنہا کیوں ہے، یہ بھی اس پہ بھی ہمیں غور کرنا پڑے گا نا. یہ کیا جتنی اس خطے میں ملیٹنسی تھی، کیا ایران نے پروموٹ نہیں کی؟ کیا لیبنان کے اندر، سیریا کے اندر، عراق کے اندر، ان تمام جگہوں پہ جتنے گروپس تھے وہ ایران کے سپانسر نہیں تھے؟ چاہے وہ ہوتی ہوں، چاہے وہ لیبنان کے اندر ہوں، ادھر ہوں. ایران نے تمام لوگوں کو اپنے خلاف کیا، مشرق وسطیٰ میں بھی خلاف کیا، اور ویسٹ تو چھا وہ تو تھا ہی. اب اندر سے یہ سارے یہ چاہتے ہیں کہ ایران کی طاقت ختم ہو جائے، جتنے مسلم برادران ملک جن کو ہم کہتے ہیں، بیکاز ایران نے ان کے لیے بھی خطرہ کیا تھا. اور آج جب ایران حملے کر رہا ہے، ایران کی مجبوری ہے، اس کو تمام امریکن بیسز کو ہٹ کرنا ہے، لیکن وہ ایٹ دا سیم ٹائم اپنے نیبرز کو بھی ہٹ کر رہا ہے. تو ایران بڑی مشکل سچویشن کے اندر ہے. پاکستان کے اندر آپ کو یاد ہوگا 79 کے اندر جب ریولوشن آیا، ایرانین ریولوشن، تو اس کے بعد پاکستان کے اندر بھی بڑی ہارڈ لائن ملیٹنسی ایکسپورٹ ہوئی. اس سے پہلے ہماری یہاں اہل تشیع پالیٹکس اور تھی، لیکن اس کے بعد 79 کے بعد دیکھا ہم نے بہت سختی آ گئی، بہت میسو فنڈنگ آئی. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بالکل ایران کے ساتھ ہیں، ہمارے دل بھی ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں ایز اے مسلم برادر کنٹری، لیکن ہمیں کبھی بھی حقیقت سے ہٹنا نہیں چاہیے. آج سے کچھ سال پہلے تک جتنے انٹرنیشنل فورا ہوتے تھے، جب اس میں ووٹنگ ہوتی تھی، کیا ایران ہمارے ساتھ ووٹنگ کرتا تھا کہ بھارت کے ساتھ کرتا تھا؟ ہمیشہ ایران بھارت کو سپورٹ کرتا تھا. اور یہ بڑا ہمیں اس بات پہ دکھ بھی ہوتا تھا، لیکن ہم نیبرز ہیں، ہم باتیں برداشت کرتے تھے. تو اس لیے ایران جب طاقت میں تھا تو ایران کا رویہ بھی بہت ایک اور قسم کا رویہ تھا اس رجیم کا، اور اس وقت ہم خاموش رہتے تھے سارے. سو کچھ ریالٹی چیک پہلے ہمیں کرنا ہوگا کہ کیا ایران مظلوم طور پہ مظلوم ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اسرائیل امریکہ کو آپ ذرا سا بھی ایک آنے کی بھی چھوٹ دیں، وہ تو بدماشی پہ اترے ہوئے ہیں. اسرائیل چاہتا ہے کہ وہ مشرق وسطیٰ کی نئی سپر پاور بنے، اور امریکہ اس کے ہاتھ میں کھیل رہا ہے. ٹرمپ نظریاتی طور پر بھی جو ایکسٹریمسٹ ویو پوائنٹ کے ساتھ لنکڈ ہے. دیکھیے، یہ ایک انتہا پسند ہندو ہے، ایکسٹریمسٹ ہے مودی، جو وہ ہے نیتن یاہو، وہ انتہا پسند یہودی ہے. ان دونوں میں کامن چیزیں مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں. جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے، ڈونلڈ ٹرمپ ایک انتہا پسند سفید فام نارسسسٹ اور ریسسٹ آدمی ہے، اور وہ بھی ایونجلیکل سوچ سے تعلق رکھتا ہے، تو وہ بھی مسلمان اس کی بھی ہٹ لسٹ ہیں. ان تینوں کے اندر دو تین چیزیں کامن ہیں، وہ ہیں مسلمانوں کی نفرت، اور یہ ایک بہت بڑا کمبائننگ فیکٹر ہے. تو لیکن اب ہم یہ کہیں کہ یہ سب کچھ مصیبت جو سی ہے ون سائڈڈ نہیں ہے. ایران کی اپنی ماضی کی پالیسیز بھی اور تھیں جس کے لیے انہوں نے ماضی میں کیا. تو یہ تو ہے ریالٹی. اب آ جاتے ہیں موجودہ پہ. موجودہ پہ دیکھیے، نیا رول بن گیا ہے، طاقت نیا اصول ہے، موریلٹی ختم ہو گئی. اب
پہلے بھی موریلٹی نہیں تھی لیکن کم از کم ایک پریٹینس ہوتا تھا، وہ بھی اب ختم ہو گیا. اور اس وقت ہماری بقا اسی میں ہے کہ تمام مسلمان ملک جو مرضی حقیقتیں ہوں ماضی کی، جو مرضی اختلافات ہوں، ان کو سائڈ پہ کر کے اکٹھے کھڑے ہوں. اس لیے ہمیں ایران کے ساتھ بالکل ٹکا کے کھڑے ہونا چاہیے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم افغانستان کی ایگزامپل، آپ نے افغانستان کی بات کی کہ یہی افغانستان نہیں تھا جو کہتا جو جی ہم نے 2 سپر پاور کو جنگیں ہم نے ہرائی ہیں. اور بھائی وہ 2 سپر پاورز کے ساتھ کیا پاکستان کے بغیر آپ لڑ سکتے تھے یا نہیں لڑ سکتے تھے؟ کیا کسی نے 40 لاکھ افغان مہاجرین رکھے دہائیوں تک؟ نہیں رکھے، ہم نے رکھے ہیں. اب تو دنیا میں کہیں 200 مہاجرین پہنچ جائیں تو مصیبت پڑ جاتی ہے اس ملک میں. اب آپ کو دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں ہم بھی رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو لیکن اس کا صلہ ہمیں کیا ملا ہے؟ جو رجیم اس وقت بیٹھی ہوئی ہے، جو ایک کرمنل لاٹ بیٹھا ہوا کابل میں حکومت کر رہا ہے، وہ افغان حکومت نہیں ہے، وہ ایک کرمنل لاٹ ہے. اور ہمیں بھی جب بات کریں ہمیں بھی اپنا غصہ بڑا فوکس کرنا چاہیے افغان لوگوں پہ نہیں، افغانستان پہ نہیں، بلکہ جو طالبان کی رجیم بیٹھی ہوئی ہے جو ایک کرمنل رجیم ہے. میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ ہم جب بات بھی کریں تو ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے افغانستان پہ ہم نے حملہ کر دیا ہم افغانستان کو سبق سکھائیں گے. ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ ہمیں یہ جو طالبان کرمنل رجیم ہے اس نے حملہ کیا اور اس کو ہم سبق سکھائیں گے. ہمیں بھی تھوڑا سا کیئرفل ہونا چاہیے اپنے الفاظ کے چناؤ میں. تو اب حقیقت یہ ہے کہ آج ایران نے اپنے 2 دہائیوں سے 3 دہائیوں سے 47 ایئرز ہو گئے اس رجیم کو وہاں بیٹھے ہوئے. وہ کون سی کوئی انکلوسیو رجیم ہے؟ اس کے لوگ جو لوگ اپنی رجیم کے ہزاروں لوگ مار دے سیاسی نظریات کے اوپر، تو اتنی سمپل چیز نہیں ہے. سو وہاں پہ بھی ایک طاقت کی جنگ تھی، انہوں نے بھی پورے مشرق وسطیٰ کا امن خراب کیا. پھر حالات بدل گئے جب لیبنان میں ان کے پراکسیز کو مار پڑی، جب سیریا میں مار پڑی، باقی جگہ پہ مار پڑی. کون سے ملک میں انہوں نے بھی نئی پرابلمز کریٹ کیے؟ کیا جارڈن میں نہیں کریٹ کیے؟ کیا سیریا میں نہیں کیے؟ کیا یمن میں نہیں کیے؟ یہ تو پھر طاقت کی گیمز میں ہوتا ہے. ہمیں آج میں بڑی بلنٹلی آپ سے بات کر رہا ہوں، بہت لوگوں کو بات پسند نہیں آئے گی. آج ایران کے ساتھ کھڑا ہونا ہماری مجبوری بھی ہے اور عقل مندی بھی یہی ہے کہ ہم ایز ون بلاک اسلامک بلاک کھڑے ہوں. اور اب جو یہ بورڈ آف پیس کے اندر ہے، یہ بورڈ آف پیس کے اندر جو ملک شامل ہے پاکستان سمیت، ان کو بڑے فیصلے کرنے ہوں گے. یہ تو ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ بڑی کوششیں کی گئی، ایک بلاک ہی نہیں بن سکا. ان کو بڑے فیصلے کرنے ہوں گے کہ جو ان کا کلیکٹیو انفلوئنس ہے ٹرمپ کے اوپر، اس کو ایران سوچ کے نہ استعمال کرے، اس کو مشرق وسطیٰ سوچ کے استعمال کرے، گلف سوچ کے استعمال کریں. اور اس ریجن کے اندر یہ انشور کرنے کے لیے کہ اسرائیل، دیکھیں اسرائیل کی سیکیورٹی تو گارنٹی سارے کر رہے تھے، پہلے بھی کر رہے تھے کہ تم 2 اسٹیٹ نیشن تھیوری آ جاؤ، ہم تمہاری سیکیورٹی گارنٹی کرتے ہیں. وہ ایک سپر پاور بننا چاہتا ہے. اور اگر آج یہ مسلم امہ یہ سوچے گی کہ اچھا یار ایران نے بڑا تنگ کیا ہمیں، ہم سنی ہیں، یہ اہل تشیع ہیں، یہ اپنا مذہب بیچ رہے تھے، ہم اپنا مذہب بیچ رہے ہیں، اور اگر اس میں خوش ہوں گے کہ آج ایران کو مار پڑ گئی تو پہلے ان سب کی باری آئے گی. ایک یہ بات بھی کہی جا رہی ہے سب اپنی اپنی جنگیں خود ہی لڑتے ہیں، تنہا لڑتے ہیں. بات یہ ہے کہ ہمارے پڑوس میں بیٹھا افغانستان میں بیٹھے دہشت گرد گروپ، دوسری جانب ہے انڈیا. اگر خدا نخواستہ ایران میں ایسی کوئی پالیسی آ جاتی ہے، رجیم آ جاتی ہے جس کے چانسز نہیں، بٹ اسرائیل کا کوئی اثر و رسوخ بڑھ جاتا ہے، تو دس ول ناٹ فیور اس ایٹ آل. آف کورس اٹ ول ناٹ، لیکن اتنا آسان نہیں ہے. دیکھیں ایئر اسٹرائکس کے ساتھ آپ ایک رجیم کو تباہ کر سکتے ہیں، آپ ان کی نیوی تباہ کر دیں گے، آپ میزائل سسٹم بہت تباہ کر دیں گے. رجیم ایئر اسٹرائک سے چینج نہیں ہوتی. رجیم کے لیے آپ کو بوٹس آن گراؤنڈ ڈالنے پڑیں گے، آپ کو لوگوں کو باہر نکالنا پڑے گا. وہ بڑا لمبا پروسیس ہے، وہ اتنا سمپل پروسیس نہیں ہے، وہ ہفتوں کا پروسیس نہیں ہے. جنگیں ہفتوں میں فیصلہ کن ہو سکتی ہیں. یہ رجیم چینج یہ سب کچھ وہ بھی 47 سال سے ایک انٹرینچ ہے، ان کی بھی اپنی سپورٹ بیس ہے. ایران بھی 2 ٹکڑوں میں بٹا ہوا ہے، ایک پروگریسو لبرل لوگ ہیں، ایک بالکل ہارڈ لائنر لوگ ہیں. وہ کم نہیں ہیں، یہ نہیں ہے کہ خالی ملا رجیم ہی بیٹھی ہوئی وہاں پہ کہ صرف وہ خامنئی صاحب ہیں، ان کے ساتھ 400 آدمی ہیں اور ریاست کا حضور ان کے ساتھ ہے. ان کے ساتھ بہت بڑی کنزرویٹو پاپولیشن بھی ہے. اس لیے وہاں پہ بھی 2 قومیں ہیں، اور وہ اگر کلیش ہوگا تو وہ ہفتوں کی بات نہیں ہے، وہ بہت لمبا ہوگا. پھر یہاں پہ بھی خدا نخواستہ ایسی صورتحال بن گئی جیسے لیبیا میں بن گئی، جیسے سیریا میں بن گئی. دیکھیں لیبیا قذافی کو جب نکالا انہوں نے، ڈکٹیٹر تھا جو بھی تھا، ایک فنکشننگ ملک تھا، ایک اتھارٹی تھی، ملک چل رہا تھا. صدام نکالا گیا، ایک فنکشننگ اتھارٹی تھی، ایک ملک تھا.
उसके बाद आपने देखा कितने वो वॉरलॉर्ड्स बन गए, क्या तबाहियां फैल गई। ईरान तो उनसे बहुत बड़ा मुल्क है, ईरान छोटा मुल्क नहीं है, छोटी पॉपुलेशन नहीं है, ईरान इज नॉट अ सिंपल थिंग। इसलिए ईरान का जो फॉल आउट होगा, और दूसरी मैं कल भी आप लोगों से एक बात कर रहा था, देखें जब आप ये कहते हैं ना जी लोग सड़कों पे आ जाएं और ऑपरेसिव रजीम्स को निकाल दें, तो बैक ऑफ द माइंड जो मशरिक वस्ती में बाकी हुकूमतें हैं उनमें कौन सी वो इलेक्टेड गवर्नमेंट है। True. ईरान में आप कह दें जी मैनेज इलेक्शन से कम इलेक्शन तो होते थे, फ्लॉड इलेक्शन से ड्रामा था, जो भी था एक ड्रामा तो था। क्या बहरीन में डेमोक्रेसी है? क्या सऊदी अरेबिया में डेमोक्रेसी है? क्या यूएई में डेमोक्रेसी है? इन तमाम मुल्क ये मुल्क अफोर्ड नहीं करते कि रजीम चेंजेस हों पॉपुलर प्रेशर के तहत। ये एग्जांपल्स नहीं चाहते इस खत्ते में बने कि लोग सड़कों पर निकलें और हुकूमतें तब्दील कर दें। फिर ईरान पे बात नहीं रुकेगी, इन सब के घर तक आग जाएगी। बिल्कुल, सबके घर तक आग जाएगी। मालिक साहब आपने बड़ी अच्छी बात की। मैं ज़रा ब्रिगेडियर साहब से भी जानना चाहूँगा। ब्रिगेडियर साहब, मालिक साहब ने दुरुस्त फरमाया कि नेतन्याहू में और मोदी में एक दो चीज़ें कॉमन हैं, और उनमें से सबसे जो एविडेंट चीज़ जो कॉमन है वो है इस्लामोफोबिया, वो है मुस्लिम दुश्मनी। ब्रिगेडियर साहब ज़रा बताइएगा टाइमिंग कितनी इंटीग्रल है? मोदी दौरा इसराइल पर होता है और यहाँ पर पाकिस्तान के वेस्टर्न फ्रंट के ऊपर एस्केलेशन चल रही होती है, अफगानिस्तान आउट ऑफ नोवेयर जारहियत कर रहा होता है, रात को बिला इश्तिहाल फायरिंग कर रहा होता है मासूम बच्चों के ऊपर, हमारी मस्जिदें शहीद कर रहे होते हैं। पाकिस्तान जवाब देता है, भरपूर जवाब देता है। उसके बाद फिर आज हमने देखा है कि इसराइल ने आउट ऑफ नोवेयर बम बरसा दिए। मुज़ाकरात चल रहे थे, हम मुज़ाकरात की तरफ बड़े खुश थे कि हम पेशरफ्त होने जा रही है, लेकिन इसराइल ने बम की बारिश कर दी। और उसके बाद अब ईरान ने पूरी खित्ते के अंदर बमों की बारिश कर दी है, मिसाइल्स फेंक दिए। टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है? पाकिस्तान वाले मामले में भी मोदी जो था वो इसराइल में था, और आज जब ये मामला हुआ तो कल एक दिन पहले जो है वो मोदी वापस आया दौरा करके, चाय पीता रहा नेतन्याहू के साथ बैठ के। जी ब्रिगेडियर साहब। ब्रिगेडियर साहब हमारे साथ नहीं है, मोहम्मद मालिक साहब हमारे साथ हैं। मालिक साहब, आपसे मैं ये सिचुएशन जानना चाहूँगी। अगर हम बात करें, लास्ट ईयर भी हमने जून में देखा था इसराइल और ईरान के दरमियान में एस्केलेशन बढ़ी थी, अमेरिका ने उस तरह सपोर्ट नहीं की थी, लेकिन इस बार हालात मुख्तलिफ हैं। टारगेट क्या है इनका? रजीम चेंज की जब हम बात करते हैं तो रज़ा पहलवी वाला ऑप्शन तो हमें पॉपुलर दिखाई ही नहीं देता ईरान में, तो ईरान में भी तो जड़ें मजबूत होनी चाहिए किसी रजीम चेंज के लिए, किसी लीडर की, वो जो कि हमें एब्सेंस दिखाई देती है वहाँ पे। क्या टारगेट है? रजीम चेंज टारगेट है या अपने टारगेट जो वो कहते हैं जी यूरेनियम की अफजूदगी बहुत करीब है जी बॉम्ब बनाने के, आपको क्या नज़र आता है? नहीं, वो तो सारा ड्रामा है। देखिए वो तो अब निगोशिएशन चल रही थी, वो तो क्रेडिबिलिटी ख़त्म कर दिया ट्रम्प साहब ने अपनी और अमेरिका की। एक तो निगोशिएशंस करते हैं, लास्ट टाइम भी इन्होंने 10 दिन का टाइम दिया था, और थर्सडे की सुबह को इनके बंदे ने कहा कि जी अब हम 1 हफ्ते की दे रहे हैं टाइम लिमिट, और जुमे की रात को अटैक्स हो गए थे। इस बार भी इन्होंने कहा निगोशिएशंस हो रही हैं, पहुंच रही हैं। देखिए इस वक्त ताकत का एक एक्सेस बना हुआ है। ये तीनों लोग बड़े इंपॉर्टेंट हैं, मोदी, नेतन्याहू और ट्रम्प। ट्रम्प जैसा प्रेसिडेंट फेवरेबल आज तक इसराइल को नहीं मिला। जितना इसने मिलिटरीली सपोर्ट किया, मॉरली सपोर्ट किया। लास्ट पहली गवर्नमेंट बनी ट्रम्प की तो यरूशलेम इसने अपनी एम्बेसी शिफ्ट कर दी। अब पिछले दिनों वेस्ट बैंक के अंदर देखिए सारी दुनिया कंडेम कर रही थी कि वेस्ट बैंक के अंदर इलीगल सेटलमेंट्स हो रही हैं, जनाब यूएन कह रहा है, जनाब वेस्टर्न कंट्रीज कह रहे हैं, और इन्होंने जो एम्बेसडर बैठाया हुआ था उसने उस इलीगल सेटलमेंट में जाके कहा कि जी हफ्ते में 2 दिन हम वीज़ा प्रोसेसिंग किया करेंगे वहाँ बैठ के। अब जिस सेटलमेंट में उन्होंने ये अपना वीज़ा ऑफिस की फैसिलिटी शुरू की, वो लिटरली 8 मील परे है यरूशलेम से, 8 माइल्स। तो जो भाई, इसलिए आप कहते हैं ना कि 100 मील दूर आप कहते हैं अच्छा जी फैसिलिटी दे रहे हैं। सिंबलिज्म था कि हम वेस्ट बैंक को कहते रहेंगे गलत कर रहा है, गलत कर रहा है, लेकिन इससे ज़्यादा क्या आप उसको इंटरनेशनल लेजिटिमेसी दे रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं कि आप उस इलीगल सेटलमेंट के अंदर जाके वीज़ा ऑफिस की फैसिलिटीज दे रहे हैं अमेरिकन एम्बेसी वाले। सो जो ट्रम्प कहता है और जो इसराइल के साथ कर रहा है वो ज़मीन आसमान की टोटली डायबॉलिकली ऑपोजिट चीज़ें हैं। तो हमें कोई इसमें शक नहीं होना चाहिए। अच्छा, और मालिक साहब ये जब भी आपने बात जहाँ से शुरू की थी, न्यूयॉर्क टाइम्स पिछले 30 सालों से ये प्रोपोगंडा कर रहा है, और ये मज़ाहका खेज रिपोर्ट हर 6-7 महीने बाद, साल 1.5 साल बाद आती थी कि ईरान इज़ दिस क्लोज टू मेक अ न्यूक्लियर वेपन, ईरान इज़ दी इतने मंथ्स क्लोज है, इतने दिन क्लोज है, इतने वीक्स क्लोज है। पिछले 30 साल से ये ड्रामा हो रहा है। अभी यही बताया जा रहा है हमें कि अमेरिका को, डोनाल्ड ट्रम्प को बेसिकली वो न्यूक्लियर एनरिचमेंट वाला इशू नहीं था, उनको जो बैलिस्टिक
میزائل سسٹم ہے ایران کا وہ ایران سے وڈرا کروانا تھا. سر یہ آپ کو لگتا ہے کوئی لاجیکل سینس تھی؟ اگر ایران اپنا بیلسٹک میزائل سسٹم ہی ڈراپ کر دے گا یا وڈرا کر دے گا تو پیچھے رہ کیا جاتا ہے؟ پھر تو جس طرح وینزویلا کو ڈونلڈ ٹرمپ نے قابض ہوا تھا اس طرح تو پھر ایران کے اوپر بھی ہو جاتا. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ میزائل سسٹم ہی اصل ٹارگیٹ تھا. اسرائیل کو پتہ ہے ایران نے کوئی نیوکلیر ویپن نہیں ٹھوکنا کسی پہ اور بنے گا بھی بڑی بات کی بات ہے. ان کو خطرہ ہی میزائل پروگرام کا. ہم تو لاسٹ وار میں بھی ہم نے اس سے بہت پروگرامنگ میں یہ ہائی لائٹ کی تھی باتیں کہ اصل ٹارگیٹ میزائل سسٹم ہے اور وہ امریکہ کو فکر نہیں ہے, وہ اسرائیل کو فکر ہے. وہ ریجن کے دوسرے جو علاقے کے دوسرے ممالک ہیں ان کو ہی فکر ہے. دیکھیں آج کوئی نیوکلیر بام تو نہیں چلا نا, میزائل ہی گرے ہیں نا. اگر سعودی عربیہ میں گرے ہیں یا ابو دھابی میں گرے ہیں یا قطر میں آیا ہے تو میزائلز آئے ہیں نا. تو میزائل تو بالکل وہی ان کا ٹارگیٹ ہے. لیکن میں بات وہی کر رہا ہوں کہ اس وقت ایک انٹرنیشنل جو فضا بنی ہوئی انٹائر مسلم کی, میں اس کا ذمہ دار فرینکلی میں اس کا ذمہ دار ٹرمپ, نیتن یاہو یا مودی سے زیادہ اپنے مسلم حکمرانوں کو دیتا ہوں. یہ جاتے ہیں, یہ ٹرمپ کے اندر کی بیٹے کی داماد کی کمپنی میں $3 بلین کس نے لگائے ہیں؟ یہ کسی برٹش نے لگائے ہیں, یہ ہمارے عربز نے لگائے ہیں. جب ٹرمپ صاحب کو $600 ملین کا جہاز دیا تھا, 200 بلین 500 بلین کی آرمز ڈیل کرتے ہیں یہی ہمارے عرب برادران ملک کے حکمران. تو وہ پیسے ٹرمپ کو امریکہ کی گود میں کون ڈال رہے ہیں؟ کیا وہ پیسہ مسلمانوں کی بہتری کے لیے کنڈیشنز کے ساتھ نہیں استعمال ہو سکتا؟ آج ٹریجری بانڈز جو بکے ہوئے ہیں, ان کا ڈیٹ بکا ہوا ہے امریکہ کا, اس میں آپ جا کے دیکھیں تو صحیح کہ اس میں عرب پیسہ کتنا ہے. عربیوں کی انویسٹمنٹ ساری امریکہ کے اندر, ان کے جتنے لاڈ ہیں ان کے ساتھ, اور اس کے بدلے میں لیا کیا ہے؟ لیتے کیا ہیں؟ صرف اپنی گورنمنٹ کی حفاظت. اچھا یار اگر میری گورنمنٹ کو الٹانے آئے گا تو ٹرمپ صاحب آپ نے مجھے بچانا ہے. اب میں نام نہیں لیتا ممالک کا, سب کا یہی ہے. ہماری اپنی منافقت نے ہمیں مروایا ہوا ہے, ہمارے اپنے پیٹی انٹرسٹ نے مروایا ہوا ہے. ایسی بڑی بات نہیں تھی. کیا اسلحہ نہیں ہے مسلم ممالک کے پاس؟ بیسٹ ویپنری ہے. کیا فائنینشیل ریسورسز کی کمی ہے؟ بالکل نہیں ہے. کمی ہے تو لیجٹیمیسی کی. کامن چیز کیا ہے؟ تمام مشرق وسطیٰ جو ہے وہ بادشاہتے ہیں, یا بادشاہتے ہیں یا ڈکٹیٹرشپس ہیں. ان کو سروائیو کرنے کے لیے ٹرمپ جیسے لوگوں کی ضرورت ہے. آج وہ یہ فیصلہ کر لیں کہ مسلم دنیا کا سروائیول ایک پرٹیکولر فیملی ہے, ایک پرٹیکولر شخصیت کے ذاتی سروائیول سے بڑا ہے, تو آپ دیکھیے گا نقشہ بدل جائے گا. لیکن پرابلم یہی ہے کہ اگر میری فکر یہ ہے کہ میں حاکم رہوں, لوگوں کے ساتھ جو بھی ہو, خطے کے ساتھ جو بھی ہو, تو پھر میری پرائرٹیز اور ہوں گی. مسلم دنیا اتنی کمزور نہیں ہے, فائنینشلی بھی, ملیٹریلی بھی, اور نمبر وائز بھی. دیکھیں ہم بڑے ہیولی پاپولیٹڈ ریجنز بھی ہیں, نمبرز میں بھی ہم ہیں, ہمارے پاس پیسہ بھی ہے, ہمارے پاس طاقت اسرائیل بھی تو ہے. ود ان ریچ بھی ہے, مطلب اسرائیل بہت دور نہیں بیٹھا. اسرائیل چھوٹا سا ہے. یہ ٹرمپ نے خود ایک باری اپنی وائٹ ہاؤس میں ایک بریفنگ کا دے رہا تھا ٹرمپ, تو اس میں نقشہ انہوں نے کہا یہ اگر میرا میز ہے اس میں پین رکھا تو اس میں یہ پین ہے, یہ ہے اسرائیل. چھوٹا سا اسرائیل ہے. اسرائیل اتنا مضبوط نہیں ہے جتنے ہمارے حکمران سارے کمزور ہیں, اور یہ کمزور ہیں صرف اپنے بادشاہتیں اور اپنے حکمرانیاں بچانے کے لیے. تو اس لیے کیا کسی کو گلا کرنا, کیا کسی سے شکایت کرنی. یہ ہم ایز اے بلاک, ایز اے مسلم بلاک اپنی منافقتوں سے نکل آئیں, اپنے پیٹی انٹرسٹ سے نکل آئیں, تو یقین مانے اسرائیل کیا پورے مشرق وسطیٰ چینج ہو جائے گا. لیکن یہ ہے ریالٹی, یہ ہے اصل حقیقت. مالک صاحب لیکن امریکہ کا کیا انٹرسٹ ہے؟ کیونکہ امریکہ میں پاپولیرٹی اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی وہ نہیں رہی ہے. ایپسٹین فائلز میں بھی بڑا چرچا ہے, بڑا ذکر ہے. پھر مڈ ٹرم الیکشن ہونے ہیں, بہت سارے ایشوز ہیں, بہت وعدے جو انہوں نے کیے تھے وہ پورے نہیں کر پا رہے ہیں. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ڈومیسٹک پالیٹکس سے توجہ ہٹانے کے لیے بھی امریکہ اس طرف آیا ہے, یا کچھ اور بھی مقاصد ہے؟ آپ آئل ریزرو دیکھیے نا. وینیزویلا میں ٹرمپ کو کیا انٹرسٹ تھا؟ کیا اس کو انٹرسٹ تھا کہ مڈورو وہاں بڑی ظلم کر رہی ہے گورنمنٹ؟ اگر گورنمنٹ کے مظالم پہ تھا اس کو تو مڈورو کو ہٹا دیا, باقی تو سارے وہیں ہیں, اسی کے سارے لوگ ہیں. وہاں کا ہوم سے منسٹر, ان کا سیکیورٹی کا ہیڈ آج بھی وہ بندہ ہے جو مڈورو کے ساتھ, وہ دونوں لوگ اسی کیس میں چارج ہیں ایز کو ایکیوز. جس کیس چارج سے اس کو اٹھایا ڈرگ سمگلنگ میں اور آرمز رننگ میں. اور وہاں کا جو انٹیریئر منسٹر اور سیکیورٹی ہیڈ جو ہے وہ دونوں آج بھی اپنے عہدوں پہ قائم ہیں. جو مڈورو کی نمبر 2 تھی وہ آج وہاں کی صدر ہے جی. وہاں. لیکن چاہیے کیا تھا؟ $302 بلین
प्रूवन एसेट्स ऑयल के, क्रूड ऑयल सारा वहाँ से उठा रहे हैं। ईरान क्या है, ईरान के जो ऑयल रिजर्व्स हैं वो आपके सामने हैं। ये ऑयल वॉर्स भी चल रही हैं, ये सारे इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी हैं। इनको आप कवर दे दें जिन दुनिया की न्यूक्लियर और वो, ये सब ड्रामा है जो ये बड़ा कैलकुलेटेड है। ये कोई तारीख में पहली बार जंगें नहीं हुई। वर्ल्ड वॉर 2 कहाँ से शुरू हुई थी? वो भी इकोनॉमिक रीजन से शुरू हुई थी, जिसको फिर एक्सप्लॉइट किया हिटलर ने और बाकी चीजें बढ़ी। वो भी इकोनॉमी पे सारा झगड़ा था। हमेशा झगड़ा पीछे पैसे का ही होता है। नजरियाती, क्या ट्रम्प साहब नजरियाती हैं? जितने नजरियाती हैं आपको ही पता है, मुझे ही पता है। ट्रम्प की आप तारीखी हिस्ट्री देख लें, पर्सनल, सिवाय वुमनाइजिंग हो गई, फलानी चीजें हो गई और अजीबोजीब हरकतें, हर 2 नंबर काम उसने किया हुआ है। कन्विक्शंस उसकी हुई हुई हैं, उसका साफ पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है। वो एज ए प्रेसिडेंट, उसकी फैमिली खुल के डील्स कर रही हैं, मिडल ईस्ट के अंदर डील्स कर रही हैं। मिडल ईस्ट के अंदर उसके पर्सनल फैमिली इंटरेस्ट भी इकोनॉमिक बहुत बड़े हैं। इसलिए तो मुझे दुख होता है कि हमारे अगर अरब ममालिक के सरबराह जेन्युइनली अगर थोड़ी सी स्पाइन में अपनी लेड डालें और जरा खड़े हों, तो ये इसी ट्रम्प से 500 काम करवा सकते हैं मुसलमानों की फलाह के लिए। लेकिन बड़ी सोच है नहीं भाई किसी की, हर कोई अपने अपने इंडिविजुअल सर्वाइवल में लगा हुआ है। ये है हकीकत, वरना कोई इतना बड़ा मसला नहीं था। और जब आप बिल्कुल अपने पैटी इंटरेस्ट में होंगे तो फिर ठीक है। तो अब खतरा सर पे मंडा रहा है, तो अब ये बड़ी सोच डेवलप होने के चांसेस हैं? नहीं, मुझे तो नहीं लगता। अनफॉर्चुनेटली मौजा हो जाए तो हो जाए, मुझे तो नहीं लगता, टू बी वेरी ऑनेस्ट। ठीक है मोहम्मद मालिक साहब, थैंक यू सो मच इस सारी सूरत हाल पर अपना तज्जिया पेश करने के लिए। हालात इस वक्त आपके सामने हैं और ये एस्केलेशन जारी है। अभी ताज़ा तरीन अपडेट्स भी आई हैं। बिल्कुल जी, ताज़ा तरीन अपडेट्स हमारे पास आई हैं। ईरान के जनूबी शहर मिनाब में इसराइली हमले में जाँ बहक तालिबात की तादाद 53 हो गई है। इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स और मिलिट्री कॉम्प्लेक्स पर भी हमले हुए हैं। सुप्रीम लीडर खामनाई और सदर पेज़ेश्कियान महफूज हैं ईरानी मीडिया के मुताबिक। और तेहरान के रहायशी शहर छोड़ दें, ईरानी कौमी सलामती काउंसिल ने इलामिया भी जारी किया था। ईरान का इसराइल पर जवाबी वार, 30 से ज़ायद बैलिस्टिक मिसाइल्स दागे। इस वक्त जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं वो ये हैं कि ईरान के जनूबी शहर मिनाब में जो इसराइल ने हमला किया था एक प्राइमरी स्कूल के ऊपर, वहाँ पर जाँ बहक तालिबात की तादाद जो है वो 53 हो गई है। और बड़े अफसोसनाक ये मनाजिर हैं। प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं ये, और 53 जो है इनमें से वो शहीद हो चुके हैं। तो हमारे साथ एजाज़ चौधरी साहब मौजूद हैं हमारे साथ। एजाज़ साहब, बहुत शुक्रिया, आपने AIY न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। ये सिचुएशन अब किस तरह से आप अनफोल्ड होते देख रहे हैं? जंग जो है वो पूरे खित्ते में फैल चुकी है और अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि इसराइल ने अपनी पुरानी बर्बरियत पे कायम रिवायत नहीं छोड़ी। वही पैटर्न जो गज़ा में, जो फ़लस्तीन में इस्तेमाल करते थे, वही अब ईरान पे हो रहा है। मासूम बच्चों के स्कूलों पे हमले हो रहे हैं, तालिबात को शहीद किया जा रहा है, बच्चों को शहीद किया जा रहा है। अब क्या बनेगा आगे सर? ये बात कहाँ जाके रुकेगी? जी, ये तो बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है कि जब जंग होती है तो इस तरह के तो होता है कि इंसानी जानें तो जाती हैं। और इसराइल से तो तवक्को भी कुछ और नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने कभी गाज़ा में भी 72,000 जानों को निगल लिया और इस तरह की जेनोसाइडल किस्म की जंग की, तो वो तो करेंगे। लेकिन ख्याल ये था कि ईरान के पास वो कुव्वत है कि वो जवाब दे, और नज़र भी आई, उन्होंने बहुत सारे मिसाइल इसराइल पे फेंके हैं। लेकिन जो मुझे नहीं समझ आई चीज़ वो ये है कि ये क्या हिकमत अमली हुई कि एक ही वक्त में बहुत सारे फ्रंट खोल दिए और उन्होंने इतने सारे जो अरब ममालिक में जो हमला किया है, अगर है, लेकिन वो ममालिक ने बड़ा शदीद रद्द अमल दिया है। तो इससे तो दायरा कार ऐसा फैलाने से ईरान एक मुल्क जो है वो कितने मुल्कों को टेक कर सकता है। अमेरिका और इसराइल ही काफ़ी नहीं थे जो ये भी कर लिया। तो मुझे कुछ ज़रा थोड़ी ये हिकमत अमली की समझ नहीं आई। एजाज साहब, उसकी तो तौजी जो है वो एक उसकी रीजनिंग जो है वो तज्जियाकार हमें ये बता रहे हैं। एक तो ये है कि वो अमेरिका को रिटालिएट किया ईरान ने और इर्द गिर्द जो हवाई अड्डे थे उनको निशाना बनाया। दूसरा ये है कि वो जितनी फ्रिक्वेंसी से जो जंग है वो फैलेगी, बाकी मुल्क इस जंग का हिस्सा बनेंगे, उतनी जल्दी ईरान का मसला रिजॉल्व होगा। क्योंकि लास्ट टाइम तो डोनाल्ड ट्रंप ने वो कोई मुआहिदा करवा दिया था, अमन की बात कर ली थी। इस दफ़ा तो डोनाल्ड ट्रंप ने खुद ही जंग छेड़ दी है, तो इस दफ़ा मीडिएशन करवाने के लिए कोई नहीं है। देखिए, ये एक गुमान हो सकता है कि जी जंग ज़्यादा फैलेगी तो रोक दी जाएगी, लेकिन वो सूरत में होता है कि अगर ईरान के साथ बहुत सारे मुल्क खड़े हो जाएं। मुझे एक मुल्क बता दें जो ईरान के साथ खड़ा है, ये तो सारे मुल्क इकट्ठे हो जाएं और ईरान अकेला रह जाए तो कैसे चलाएगा।
تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایکسپلینیشن میرے نزدیک تو کوئی ایسی نہیں لگتی کہ دنیا روک دے گی جنگ کو. اس صورت میں ہوتا کہ اگر بہت سارے ممالک کے ساتھ جنگ شروع کر دیتے تو پھر ایک عالمی جنگ کا بننے کا خطرہ ہوتا ہے. یہاں تو اکیلا ایران ہے, تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ اینی کیس یہ اڈے تو یوٹیلائز کرنے ہی تھے امریکہ نے, تو اگر ایران نے نہیں کرنے تھے تو یہ ملک ہی خود شامل ہو جاتے. اور ظاہر ہے جیسے کہ ابھی امریکی اڈوں پہ حملہ ہوا, لیکن کہا یہ جا رہا ہے جی ان ممالک پہ ہوا, تب بھی ہوتا کہ ان اڈوں سے حملہ ہوتا, کہا جاتا ان ممالک نے ایران پہ اٹیک کر دیا. تو ہونا کیا چاہیے تھا؟ لیکن صدر صاحب اگر آپ کو یاد ہو تو پچھلی مرتبہ 12 روزہ جنگ میں چونکہ جب اسرائیل کے اندر 77 سے میزائل گرے تو انہوں نے پریشان ہو کر فوراً ہی کہا کہ جنگ بندی کی جائے. تو یہ طے شدہ منصوبے کے تحت قطر میں حملہ کیا گیا اور جوابی حملہ آیا اور ختم کر دیا گیا معاملے کو. اس دفعہ وہ صورت ہے کہ یہ ایک تو ملکوں کی تعداد ہے, دوسرا اسرائیل کے اوپر کنسنٹریٹ کرتے آسانی ہوتی کیونکہ وہاں پریشر پڑ جاتا. اب وہ پریشر تو ہے نہیں, الٹا یہ جو ملک ہیں یہ اسرائیل کی جو اجارہ داری کی یعنی گریٹر اسرائیل کی باتیں جو ہو رہی تھی, ان کی ہمدردیاں تھوڑی سی اسرائیل کے خلاف اور ان کے حق میں ہو گئی تھی. اب اس ہمدردی کو تو ضائع کر دیا نا ان سارے اٹیکس نے, اب ان کے ساتھ کون کھڑا ہوگا؟ جی اچھا, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ان کے ساتھ کون کھڑا ہوگا. سر یہ ایک بات بتائیے گا کہ جون میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ آبنائے ہرمز, اسٹریٹ آف ہرمز کو بند کر دیتا ہے ایران, یا بند کرنے کی دھمکی دیتا ہے. تو ایران کے پاس یہ ایک اسٹرانگ تڑی ہے ویسے کہ اسٹریٹ آف ہرمز بند کر دیا تو اکانومک ریسیشن تو پہلی خطے میں بہت سے ممالک کے اوپر ہے. آئل بھی ہالٹ ہو جائے گا, آئل کی سپلائی بھی. چائنا متاثر ہوگا, رشیا متاثر ہوگا. رشیا آلریڈی جو کہ یوکرین کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے, وہ کیسے ڈیل کرے گا اس سچویشن کے ساتھ. تو یہ اسٹریٹ آف ہرمز ایک کارڈ ہے آپ کو لگتا ہے ایران کے پاس؟ ایک حد تک ہے جی. دیکھیں 17 میل چوڑی ہے, اس کو بند کرنے کے لیے اس کے درمیان میں جا کے ایک دو بڑے ٹینکر نیچے گرا کے اس کو بند کرنے کی کوشش کی جائے تو کی جائے, اور وہ اتنا آسان کام ہوگا نہیں. تو اس وجہ سے اس میں بھی ایران کی جو اپنی نیوی ہے وہ بھی ولنریبل ہو گئی ہے. اگر اس کے اوپر جب امریکہ کی بمباری ہوگی اور تو میں نہیں سمجھتا کہ ایران کے پاس اتنی استطاعت ہوگی کہ وہ اس کو کر سکے, اسٹریٹ آف ہرمز کو بند کر سکے. البتہ کچھ تھوڑی سی ڈسرپشن تو ضرور ہوگی تیل کی ترسیل میں, اور اس کے نتیجے میں تیل کی قیمتیں بھی اوپر جائیں گی اور دنیا کی اقتصاد پہ بھی فرق پڑے گا. لیکن وہ کیا ایران کے اندر اتنی اہلیت ہے کہ وہ اتنے دیر تک اس کو بند کر سکے؟ آئی ایم ناٹ ویری شیور. اچھا, لیکن ابھی آپ حالات کس طرف جاتے دیکھ رہے ہیں؟ کتنی پرولونگڈ یہ سچویشن ہو سکتی ہے جو اس وقت ہم جواب اور پھر اس کے جواب میں جو ریٹیلیشن ایران کی جانب سے دیکھ رہے ہیں؟ اس کا تو یہ تو منحصر ہے کہ ایران کے اندر کتنی استطاعت ہے, کتنے میزائل کا ذخیرہ ہے. If we recall the last year conflict. جی اگر ایران کے پاس زیادہ ہے تو پھر تو یہ معاملہ وہ 10-12 دن تک چلا لے گا اس کو, اور امید کرے گا کہ جنگ روک دیجیے, کوئی فریق بیچ میں آ جائیں. لیکن اگر ان کے پاس یہ ذخیرہ نہیں ہے اور اس طریقے سے ان کے لوگ مرنے شروع ہو جائیں گے, تو جس طرح امریکہ اور اسرائیل پلان کر رہے ہیں کہ یہاں پہ انٹرنل ریوولٹ ہو جائے, لوگ باہر نکل آئے سڑکوں پہ اور اپنی حکومت کو کہیں کہ آپ نے ہمیں کہاں پھنسا دیا, تو میرے خیال میں یہ ان کا ایجنڈا ہے اور معاملہ اسی طرف لگتا ہے کہ چل رہا ہے. لیکن اعزاز صاحب, لاسٹ ٹائم بھی جب پروٹیسٹ ہو رہا تھا اگینسٹ دا گورنمنٹ ان ایران, جب جنگ کے بادل منڈانے لگے, جب اٹیک کی باتیں ہونے لگی, ہم نے دیکھا کہ وہاں پر پھر سب متحد بھی ہمیں نظر آئے. ظاہر ہے ڈومیسٹک ایشوز ہو سکتے ہیں, لیکن جب باہر سے حملہ ہو تو پھر ہم دیکھتے ہیں کنٹریز یونائٹڈ ہو جاتی ہیں. تو اور پھر جو آپشن ہے رجیم چینج کا, جو رضا پہلوی کا ایک آپشن ہے, وہ بھی پاپولر نہیں ہے ایٹ آل ان ایران. تو پھر آپ کو کیسے لگتا ہے کہ گورنمنٹ کے خلاف وہاں پہ لوگ ہو سکتے ہیں؟ جی بات آپ کی صحیح ہے کہ بھئی وہ لوگ متحد ہو جاتے ہیں اور شاید یہ دوبارہ بھی اسی قسم کا عمل ہو. لیکن جو جنگ تو اس وقت رکے گی جب ایران اپنی یعنی ایڈورسری کے اوپر, یعنی اسرائیل کے اوپر یا امریکہ کے اوپر اتنی کاسٹ کہ وہ روکنے پہ مجبور ہو جائے. پچھلی مرتبہ یہی ہوا تھا, آئرن ڈوم کے باوجود اسرائیل کے اندر سے اتنے زیادہ میزائل چلے گئے کہ وہ مجبور ہو گئے روکنے کے لیے. تو اس دفعہ وہ کیا ایران کے اندر وہ استطاعت ہے یا نہیں ہے, یہ بات ہے کہ بھئی وہ ورنہ تو وہ تو نہیں پرواہ کریں گے اس بات کی, وہ لوگوں کو ابھارنے کے لیے اندر کرتے جائیں گے. یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ شاہ کے ساتھ نہیں لوگ کھڑے ہوں گے, لیکن اندر افراتفری اور قیاس اگر پھیل جاتا ہے تو میرے خیال میں یہ بھی آبجیکٹو ان کا
ایک قسم کا اچیو ہو جائے گا جو امریکہ اور اسرائیل چاہ رہے ہیں. ان کا واحد مقصد یہ ہے کہ اس گورنمنٹ کو گرا کے ایک کولیپس، ایک کنفیوژن ڈال دے وہاں پہ ایران میں، تاکہ یہ کوئی کسی قسم کا آئندہ خطرہ پوز نہ کر سکے. جی ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سچویشن ظاہر آپشن نہیں ہے رجیم چینج کا، ہم یہ صورتحال بھی دیکھ رہے ہیں، لیکن تھوڑی بہت بات یہاں پر یہ بھی ہو رہی ہے کہ جو سچویشن بنی ہے اس پر یہ کنٹریز جہاں پر امریکی اڈے ہیں، جہاں پر ایران نے تقریباً 30 سے زائد جو ہے میزائل جو ہے وہ داغے ہیں، ان کی طرف سے مزید کیا رسپانس آتا ہے؟ ابھی تو انہوں نے اس کو ایگریسو کہا ہے، بلیٹنٹ اٹیک کہا ہے، اور لیکن کوئی ظاہر سب ابھی مذمتی بیانات کی حد تک ہے. تھینک یو سو مچ اعزاز صاحب، ہمارے ساتھ تھے، اس ساری صورتحال پر بات کر رہے تھے. اور ایران، اسرائیل، امریکہ، یہ ہم کانفلکٹ دیکھ رہے ہیں، یہ صورتحال بنی ہے. مڈل ایسٹ میں جو تمام بین الاقوامی پروازیں جانی تھی وہ روک دی گئی ہیں. اب یہ معاملہ مزید کس طرف جائے گا یہ دیکھنا باقی ہے. آن گوئنگ سچویشن ہے، اس پر ہم نظر رکھے ہوئے ہیں، آپ کو تھرو آؤٹ اپڈیٹ بھی دے رہے ہیں، مزید بھی اپڈیٹ اس حوالے سے دیتے رہیں گے. بالکل جناب، اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا. ویل کیپ اپڈیٹنگ یو. اللہ حافظ.